الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الشعراء اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا ما انتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى امين يا رب العالمين ہمارا آج کا جو موضوع ہے وہ بہت ہی غیر معمولی ہے. اجتماع جمعہ میں ایک نظم کا درس. لفظ درس جو ہے وہ بہت سے حضرات کو ممکن ہے, کچھ خلا بھی ہو, جمعہ بھی ہو, لیکن آپ کے علم میں ہوگا اور اگر نہیں ہے تو نوٹ کر لیجئے کہ ہمارے ہاں بڑے بڑے بزرگ مثنوی مولانا روم کا درس دیتے رہے. مثنوی مولانا روم کے بارے میں جامی جیسی عظیم شخصیت, بہت بڑے صوفی, بہت بڑے عالم, ان کا یہ شعر ہے, مثنوی مولوی معنوی ہست قرآن در زبان پہلوی. وہ اسی اعتبار سے قرآن نہیں ہے لیکن قرآنی حقائق کی ترجمانی, پہلوی زبان میں, فارسی زبان میں قرآن مجید کے حقائق کی ترجمانی کی مولانا روم نے اپنی مثنوی. میرے نزدیک بالکل یہی معاملہ علامہ اقبال کا ہے, اور یہ بات میں آج نہیں کہہ رہا, 73 میں کہہ چکا ہوں. جو میری پہلی تقریر ہوئی تھی اس موضوع پر علامہ اقبال اور ہم, ایچ ایس این کالج لاہور میں, وہ کتابچے کی شکل میں بہت شائع ہوئی ہے, کہ میرے نزدیک اس دور کے مولانا روم کی حیثیت علامہ اقبال کی ہے, اور اس دور کے ترجمان القرآن. یہ لفظ استعمال کیا گیا تھا ایک وقت میں امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے لیے, ترجمان القرآن. جب ان کا انتقال ہوا ہے تو یہ ایک عام ندا بلند کی گئی کہ ترجمان القرآن کے جنازے کے لیے چلو شریک ہو جاؤ. میرے نزدیک اس دور کا ترجمان القرآن علامہ اقبال ہے. اس ترجمان القرآن کے حوالے سے دو باتیں اور بھی نوٹ کر لیجئے. مولانا ابوالکلام آزاد نے اپنی تفسیر جو بھی لکھی نامکمل ہے اس کا نام ترجمان القرآن رکھا, جلد اول جلد دوم, جلد سوم کا کوئی مسودہ گم ہو گیا تھا, چونکہ یہ دور ان کا تھا خالص سیاسی اور جہاد حریت کا دور تھا. لیکن قرآن مجید سے جو شغف انہیں ہو گیا تھا اس ابتدائی دور میں, تو وہ کم سے کم علمی سطح پر بعد میں بھی باقی رہا ہے, عملی اعتبار سے وہ بالکل دوسرے رخ پر جا چکے تھے. لیکن پھر یہ کہ اس عملی اعتبار سے حزب اللہ کی جگہ جب مولانا مودودی نے جماعت اسلامی کے قیام کا بیڑا اٹھایا ہے تو انہوں نے اپنے رسالے کا نام ترجمان القرآن رکھا. اور جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے, میرے نزدیک ترجمان القرآن اپنی ذات اور شخصیت کے اعتبار سے علامہ اقبال ہے. چنانچہ عجیب بات ہے کہ ہمارے ہاں بھی ایک بڑے عظیم شاعر ہوئے ہیں فارسی کے, گرامی جلندری. انہوں نے وہی بات کہ جو مولانا جامی نے کہی تھی مثنوی مولوی معنوی کے بارے میں, تقریباً وہی بات کہی ہے گرامی نے علامہ اقبال کے بارے میں.
در دیدہ مانی نگراں حضرت اقبال، پیغمبری کرد و پیغمبر نتواں گفت، کہ جو لوگ حقائق دین ہیں، جن کے نگاہوں کے سامنے صرف ظاہر نہیں باطن بھی ہے، جو معنی کی تہ تک پہنچ سکتے ہیں، جو حکمت کی گہرائیوں تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں، ان کی نگاہ میں اقبال کا مقام یہ ہے کہ اس نے پیغمبری کی ہے اگرچہ اسے پیغمبر کہہ نہیں سکتے. تو بالکل وہی بات کہ ہست قرآن در زبان پہلوی. اس اعتبار سے میں خود علامہ اقبال کا جو ایک دعویٰ ہے، وہ دعوے سے زیادہ اصل میں ایک دعا اور مناجات کی شکل میں ہے، وہ میں آپ کو پہلے سنا دینا چاہتا ہوں تمہیداً. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کرتے ہوئے مناجات میں وہ جو بات کہہ رہے ہیں، اس میں دعویٰ بھی ہے اور دعوے کے ساتھ ایک درخواست بھی ہے، اور وہ درخواست ایسی ہے کہ جو ان کے دعوے پر سب سے بڑی دلیل ہے. فرماتے ہیں، گر دلم آئی نئے بے جوہر است، ورب حرفم غیر قرآن مزمر است، پردہ نامو سے فکرم چاک کن، این خیاباں راز خارم پاک کن، روز محشر خار و رسوا کن مرا، بے نصیب از بوسے پاک کن مرا. کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میرا دل جو ہے اس آئینے کے مانند ہے جو زنگ جس کو لگ چکا ہو، جس میں حقائق منافسی نہ ہوتے ہوں، نہ حقائق کونیہ، نہ حقائق آفاتی، نہ حقائق روحانی، اگر میرا دل جو ہے ان حقائق کے انعکاس سے کی صلاحیت سے بے بہرا ہے، ورب حرفم غیر قرآن اس برست، اور اگر میرے پیغام میں، میرے حروف میں، میری شاعری میں، میرے الفاظ میں قرآن کے سوا کوئی اور چیز چھپی ہوئی ہو، پردہ نامو سے فکرم چاک ہوں، تو میرے فکر کے پردے کی عزت کی دجیاں بکھیر دی، میری فکر کی عزت کے پردے کی دھجیاں بکھیر دی، ای خیاب آراد خارم پاک کن. پھر تو گویا میں ایک کانٹے کی مانند ہوں جو راستے میں پڑا ہوا ہے، سڑک پر پڑا ہوا ہے، لوگوں کے لیے تکلیف کا موجب بنے گا، تو اس کانٹے کو ہٹا دینا چاہیے. اور سب سے بڑی بد دعا جو اپنے لیے کی ہے انہوں نے، کہ اگر ایسا ہو، مشروط ہے، روز محشر خار و رسوا کن مرا، قیامت کے دن آپ مجھے خار اور رسوا کیجئے گا، ذلیل کیجئے گا، بے نصیب از بوسہ پاک کن مرا، اور مجھے اپنے قدم مبارک کا بوسہ لینے کی سعادت سے محروم کر دیجئے. یہ ہے اقبال کا دعویٰ بھی کہہ لیجئے، دعویٰ بھی اس میں ہے، لیکن اس دعوے پہ جتنا جزم اسے ہے، جس قدر انشراح کے ساتھ، اعتماد کے ساتھ دعویٰ کر رہا ہے، وہ اس بد دعا سے ظاہر ہے جو اپنے آپ کو دے رہا ہے کہ اگر ایسا نہ ہو تو پھر میرا انجام یہ ہونا چاہیے. بہرحال اس معاملے میں میں نے چونکہ آج کچھ آیات کی بھی تلاوت کی ہے، تو وہ بھی میں چاہتا ہوں کہ میں تھوڑی سی وضاحت کر دوں. سورہ شعراء چونکہ اسی ان آیات ہی کے حوالے سے، پوری سورت کا نام سورہ شعراء ہے، اس میں تین آیات میں عمومی باتیں کہی گئی ہیں، دی رول، اور چوتھی میں ایکسیپشن بیان کی گئی. اب ظاہر بات ہے کہ اگر آپ صرف قاعدے کو پیش نظر رکھیں گے اور استثناء کو نہیں رکھیں گے تو بات غلط ہو جائے گی. والعصر ان الانسان لفی خسر، قاعدہ کلیہ یہ ہے کہ زمانہ گواہ ہے تمام انسان گھاٹے میں ہیں، خسارے میں ہیں، ٹوٹے میں ہیں، برباد ہوں گے. اب استثناء الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، اسی پر تو سارا دار و مدار ہمارا ہے، اسی سے تو ساری جو ہے امیدیں وابستہ ہیں، اسی کے لیے ہماری بھاگ دوڑ ہے کہ اس استثناء میں ہماری شمولیت ہو جائے. بالکل یہی معاملہ یہاں ہے. واقعہ یہ ہے کہ تین آیات میں اللہ تعالیٰ نے شاعری اور شعراء کے بارے میں بالعموم جو بات کہی ہے، وہ پورے پوری کتابوں کے موضوع بن سکتے ہیں. والشعراء یتبعہم الغاوون، شعراء کی پیروی وہی لوگ کرتے ہیں کہ جو حدود سے تجاوز کرنے والے ہیں. عام طور پر یہ قاعدہ کلیہ ایسا ہے کہ آپ کو شعراء کے جو پیروکار ملیں گے، ہم نشین ملیں گے، ساتھ بیٹھنے والے ملیں گے، بے عمل لوگ ہوں گے بالکل،
اور صرف ایک ذہنی لذت کے اور صرف ایک ذہنی عیاشی کے، بالعموم کوئی شے ان کے پاس نظر نہیں آئے. الم تر انہ فی کل وادی یہی مون. دوسری بات، کیا تم نے دیکھا نہیں کہ یہ شاعر لوگ ہر وادی کے اندر گھومتے پھرتے ہیں؟ اس لیے کہ شاعری کا تعلق ہے شعور سے، تخیل سے، انسان کے تصورات سے. تو تخیل اور تصور کی دنیا جو ہے وہ کوئی حدود کی پابند نہیں ہوتی، وہ تو کہیں سے کہیں پہنچ سکتا ہے. تخیل عمل کی زندگی میں آدمی کو قدم قدم چلنا پڑتا ہے. تو واقعہ یہ ہے کہ شاعر اور شاعروں کے متبعین کے ہاں آپ کو یہ نتیجہ نکلے گا کہ ان کے فکر اور ان کے عمل میں گیپ پیدا ہونا شروع ہو جائے، اس لیے کہ ان کا شعور پرواز کر رہا ہے. وہ جو اقبال نے خود کہا ہے غالب کے بارے میں، جس کو میں کہتا ہوں کہ اصل میں غالب سے زیادہ خود علامہ اقبال پر وہ بات راست آتی ہے کہ فکر انسان پر تیری ہستی سے یہ روشن ہوا ہے پرے مرغ تخیل کی رسائی تا کو جا. تخیل جو ہے وہ تو کہیں سے کہیں پہنچ سکتا ہے. تو تخیل میں جو انسان بہت بلند پرواز ہوگا، اب بڑا مشکل ہے کہ اسی درجے میں اس کی زمین کے اوپر بھی اس کی چال ڈھال بھی ہوئی ہو، تو ایک گیپ کا پیدا ہو جانا لازمی ہے ایک قاعدہ کلیہ کے اعتبار سے. اس لیے کہ وہ تو پھر ہر وادی میں جدھر بھی جا رہے ہیں ان کے فکر کی جولانی جو ہے اب اٹ نوز نو باؤنڈز، کوئی اس کے لیے حدود ہے ہی نہیں. نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ وَأَنَّهُمْ يَقُولُونَ مَا لَا يَفْعَلُونَ. اور یہ کہ وہ کہتے ہیں جو کرتے نہیں ہیں. یہی قول و عمل کے اندر جو گیپ ہے، جو فرق ہے، جو خلیج آئی ہو جاتی ہے، یہی در حقیقت شاعری کے مزاج کے اندر گویا کہ فی نفس ہی دا. اب اس سے استثناء ہے اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. بڑی شدید محنت اور مشقت کرنی پڑے گی اگر کوئی شاعری کے میدان میں قدم بھی رکھے اور پھر یہ کہ وہ ان تین چیزوں سے بچنا بھی چاہتا ہو، ایمان اور اس کے ساتھ عمل صالح. اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَذَكَرُوا اللَّهَ كَثِيرًا. اور اللہ کی کثرت کے ساتھ ذکر، اللہ کی یاد، اللہ کا ذکر کثرت کے ساتھ. وانتصروا من بعد ما ظلموا. کیونکہ قدیم زمانے میں شاعری خاص طور پر استعمال ہوتی تھی ہجویہ، ہجو کہنے کے لیے، رجزیہ شاعری جنگوں کے اندر استعمال کرنے کے لیے. تو یہ جو تمام ہے دشمنوں کی ہجو کرنا اور اپنے لیے رجز اور اپنی مدح، تو اس میں بھی کہا گیا کہ اس قسم کی چیز بھی اگر کہیں مظلوم استعمال کرے تو کوئی حرج نہیں ہے. منتصروا من بعد ما ظلموا. اگر ظلم کیا گیا ہو، جیسے کہ ایک اور جگہ بھی آیت فرمایا ہے چھٹے پارے کی پہلی آیت ہے، لا يحب اللہ الجہر بالسوء الا من ظلم. بلند آواز سے کوئی بری بات کہنا اللہ کو بالکل پسند نہیں ہے سوائے اس کے جس پر ظلم ہوا. مظلوم کے دل سے جو ہے کوئی اگر وہ آہ اٹھی ہے اور اس نے کوئی جلے بھنے الفاظ کی شکل اختیار کر لی ہے، کوئی نازیبہ الفاظ اس کی زبان سے نکل گئے ہیں، تو اللہ کنڈون کرے گا، معاف کر دے گا. یہ مظلوم ہے، اس کا دل دکھا ہوا ہے. لا يحب اللہ الجہر بالسوء الا من ظلم. تو یہاں بھی فرمایا گیا کہ وانتصروا من بعد ما ظلموا، اس کے بعد کہ پھر ان پر ظلم کیا گیا ہو تو اس کے بدلے میں اگر وہ بھی شاعری میں. اور یہ آپ کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ یہ ٹکڑا پورا کا پورا منطبق ہوتا ہے صد فیصد حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ گویا کہ دربار نبوی کے شاعر تھے، اور جو بھی مشرک شعراء حضور کی حجب میں اشعار کہتے تھے، حضور کی مذمت میں کہتے تھے، تو اس کا جواب پھر حضرت حسان ابن ثابت دیا کرتے تھے. اور ظاہر بات ہے صحابی تھے، ان کا جہاں تک ایمان کا تعلق ہے بھی کسی شک و شبے سے بالا تر ہے، بلکہ یہ کہ امت میں سے کسی کا بھی بعد میں ایمان جو ہے کسی ادنا سے ادنا صحابی کے ایمان کا بھی ہم پلہ نہیں ہو سکتا، یہ ہمارا اجماعی عقیدہ ہے. عمل کا ایک پہلو ان کے ہاں کمزور تھا، یعنی یہ قاعدہ کلیہ میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں، لیکن اسے عمل کا پہلو نہیں کہیں گے، مزاج کا پہلو کہیں گے. اور وہ یہ تھا کہ ان میں مرد میدان ہونے کا وصف نہیں تھا. یہ قاعدہ کلیہ ان میں بھی پورا جو ہے وہ منطبق ہوتا ہے، جنگ کے میدان کے آدمی نہیں تھے. یہ بات جو ہے موجود ہے غزوہ احزاب کا خاص طور پر واقعہ بھی آتا ہے
कि जहां खवातीन को रख दिया गया था एक किले के अंदर, को बड़ी सी हवेली के अंदर, और वहां कुछ पहरे पर ये इनको खड़ा किया गया, इसलिए कि मैदान जंग में मोर्चे पर जाने के लिए तो ये वैसे भी आमतौर पर इनकी वो कैफियत नहीं थी। अब वहां ऐसा हुआ कि हजरत सफिया रजी अल्लाह तआला अन्हा, हुजूर की फूफी, उन्होंने देखा कि मशकूक हालत में एक यहूदी आ रहा है, उसके हरकात और सकनात जो है वो मशकूक है। तो उन्होंने कहा हसन जरा इसकी खबर लो। तो उन्होंने कहा कि ये काम तो मेरा अगर होता तो मैं वहां ना पहुंचा होता। तो हजरत सफिया उतरी हैं और उन्होंने एक लाठी की जर्ब से उसको हलाक किया है, हालांकि वो मुसल्ला था। फिर उन्होंने कहा हसन जाओ अब उसका हथियार तो उतार लो। तो उन्होंने कहा कि मुझे तो इन हथियारों की जरूरत नहीं। तो सीधी सीधी बात, इसमें कोई तकल्लुफ नहीं, कोई गलत कोई बयानी नहीं कोई। तो ये कि इस एतबार से मर्द मैदान होने का वस्फ उनमें भी नहीं था। तो कुरान मजीद ने जो कुछ बयान किया है इसमें गोया के इस्तिस्ना तो है, जब इस्तिस्ना इतने शद्दो मत के साथ बयान हुआ है। बाज़ शौरा जो है जाहिली शायर बहुत बड़े मर्द मैदान थे, इमरान कैस जो है वो बहुत बड़ा शायर भी था, बहुत बड़ा जंगजू सरदार भी था। लेकिन यह है कि आम जो कायदा कुलिया है, चूंकि उसमें सबसे बड़ी मुस्तस्ना शख्सियत सहाबाए किराम में हमें हजरत हसन की ही मिलती है रजी अल्लाह तआला अन्हु। वरना वाकया यह है कि शायरी की शायद ये मजम्मत आ गई थी इस वजह से, या ये कि वैसे ही जो हजरत नबी थे रजी अल्लाह तआला अन्हु, जो सबाए मुअल्लका के शौरा में से थे, यानी अरबों का रिवाज यह था कि वो हर साल जो मुशायरा उनका होता था उसमें गोया के कसीदा जिसका सबसे आला समझा जाता था, तो वो गोया के मलिक शुआरा बादशाह शुमार होता था आप शायरों का, और तमाम शायर फिर उसे सजदा करते थे, और उसका कसीदा जो है फिर एक साल के लिए खाने काबा की दीवार के ऊपर आवेदा कर दिया जाता था इस अलामत के तौर पर, ये हमारा इकलीम शेर का शहनशाह जो है इस साल के लिए वो ये है। तो आखिरी शायर जो है इसके वो हजरत लबीद हैं रजी अल्लाह तआला अन्हु, लेकिन वो ईमान ले आए। जब ईमान ले आए तो शेर कहना छोड़ दिया। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने एक मरतबा उनसे ये सवाल भी किया, नबी तब आप शेर नहीं कहते? तो फरमाया बादल कुरान, क्या कुरान के नुज़ूल के बाद भी किसी शख्स के लिए कोई गुंजाइश है कि वो अपनी कुछ यानी कलाम कादरुल कलामी का मुजाहरा करने की कोशिश करे और कोई बात कहे? उसके बाद तो मतलब यह कि सूरज को आईना दिखाने वाली बात है। तो उन्होंने शेर कहना बंद कर दिया। तो बहरहाल हमारे यहां तो शोरा में से जिनका तस्करा आता है, वैसे हजरत खंसा थी रजी अल्लाह तआला अन्हा, खंसल अरब बहुत बड़ी शायरा थी, मर्द शोरा भी उनसे जो है इस्लाह लिया करते थे उनकी। उन्होंने गालिबन सात बेटे हैं यके बाद दीगरे, जो जिहाद फी सबीलिल्लाह में अपने नजर किए हैं अल्लाह की और जामे शहादत पोश किया। तो ये इस्तिस्नात हैं। الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون। अब इसमें इशारा हो रहा है कि ये जो कशाकश हो रही है मक्के में, अनकरीब देख लेंगे ये जालिम लोग कि वो किस करवट ये ऊंट बैठेगा, यानी इस्लाम का गलबा होगा चाहे कितनी मुखालफत कर लें कितनी हजम कर लें मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसके साथ ही ये कि सूरह यासीन की आयत भी चूंकि बहुत अक्सर जो है वो हजरात को शायद याद ही हो कि वमा अल्लमना उश्शेर वमा यम बगीला, हुजूर के शाया निशान कहा गया शेर के गोई नहीं है, हमने इन्हें शेर नहीं सिखाया और ना ही वो उनके शाया निशान है। इस एतबार से भी शेर गोई गोया के कोई बहुत आला अशिया में से, आला दिलचस्पियों में से अदरूए कुरान शुमार नहीं होगी। अगर इसमें भी एक पहलू यह कहा जा सकता है कि हुजूर को तो दुनियावी तालीम भी अल्लाह ने नहीं दी, तो क्या दुनियावी तालीम भी इस वजह से? लेकिन यहां पर लफ्ज आया खास तौर पर, वहां ये नहीं है, वहां तो ये है अल्लामा बिल कलम। लेकिन हुजूर का मामला है कि एक मौजदे की शक्ल में चूंकि आपके पूरी शख्सियत को रखना था कि तुम्हारे दुनियावी एतबार से कोई इन्होंने कभी तालीम हासिल नहीं की है, लेकिन इनके इल्म का, हिकमत का, इनके फहम का, इनकी फसाहत का, इनकी बलागत का, उसका तुम अंदाजा कर लो। तो ये खुद अपनी जगह बोझ रहा है। तो इसी तरीके से मामला यहां इसके बरक्स है, बमा यम बगीना, शेर गोई जो है आपके मुनासिब नहीं है। आपको अच्छे शेर पसंद होते थे, आप पढ़ते भी थे, कोट भी करते थे। आपका यह भी है इन्न मिन शेर ला हिकमतन व इन्न मिन बयान ला सहरा, यह भी आपका कौले मुबारक है। बहुत से अशार में बड़ी हिकमत होती है और बहुत सी तकरीरें जादू का सा असर रखती हैं, यह भी आपका फरमान है।
لیکن یہ ہے کہ خود آپ کو اللہ نے طبیعت کی مناسبت بھی عطا نہیں فرمائی تھی، چنانچہ آپ اگر شعر پڑھتے بھی تھے تو آپ نے بہت سے لوگوں کو دیکھا ہوگا کہ شعر یاد انہیں بہت ہیں، کوٹ کرتے ہیں لیکن کہیں نہ کہیں سکتا کر جاتے ہیں، نہ وزن ٹھیک رہتا ہے، غلط پڑھتے ہیں. خود حضور کا معاملہ بھی یہ تھا. ایک موقع پر بلکہ بڑا دلچسپ واقعہ ہوا کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود تھے، حضور نے کوئی شعر پڑھا اور وہ غلط پڑھا، مطلب یہ کہ اس کا وزن غلط ہو گیا یا کچھ اور سکتا ہو گیا، تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسکرائے اور انہوں نے عرض کیا انی اشہد انک لرسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں آپ اللہ کے رسول ہیں، یعنی جو قرآن نے کہا ہے کہ وما ینبغی لہ، یہ شعر جو ہے یہ آپ کے شایان شان ہی نہیں ہے. تو شعر کو صحیح پڑھنے کی بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہ جو ہے مناسبت تبع عطا نہیں فرمائی. تو انی اشہد انک رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں. بہرحال اس اعتبار سے جہاں تک علامہ اقبال کا معاملہ آپ نوٹ کر لیجئے، کل کا میرا اگر اشتہار آپ کی نگاہ سے گزرا ہے تو تین چیزیں اس میں قابل غور ہیں. پہلی چیز یہ ہے کہ میں نے انہیں اسلامی فکر کا مجدد قرار دیا ہے، مجدد فکر اسلامی، بہت بڑا لفظ جو میں نے استعمال کیا ہے. اور میں اگرچہ جو بھی 14ویں صدی ہجری کے مجددین کا جب شمار کیا کرتا ہوں تو میں ذرا مختلف ناموں سے کچھ نام لیا کرتا ہوں، مجدد اعظم شیخ الہند ہیں، لیکن یہ کہ اس میں جو کام کیا علامہ اقبال نے، مولانا مودودی نے، اسی طریقے سے مولانا الیاس صاحب نے مختلف پہلوؤں سے دین کے مختلف شعبوں کی تجدید کی ہے. تو جہاں تک فکر اسلامی کا تعلق ہے اور خاص طور پر اسلام کا انقلابی فکر، اس کا مجدد قطعی طور پر، یقینی طور پر، حتمی طور پر علامہ اقبال. چنانچہ ان کی کتاب ریکنسٹرکشن آف ریلیجس تھاٹ ان اسلام، ریکنسٹرکشن، تجدید، تعمیر نو، تشکیل جدید، اسلام کے فکر کی، اسلام کے مذہبی فکر کی تشکیل نو. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کتاب سے کہیں زیادہ در حقیقت ان کا جو فکر انقلابی ہے وہ ان کے اشعار میں ہے. فارسی میں زیادہ ہے، اردو میں بھی بہت ہے، لیکن یہ کہ ان کا انقلابی فکر جو ہے، اور یہ نوٹ کر لیجئے کہ ایران میں تسلیم کیا گیا ہے. ایران کا انقلاب اگرچہ وہ اس معنی کا انقلاب نہیں ہے کہ کسی انقلابی جماعت نے انقلابی جدوجہد کے مراحل طے کر کے انقلاب برپا کیا، لیکن یہ کہ اگر کوئی فکری کام تھوڑا بہت بھی اس کی بنیاد میں تھا تو وہ ڈاکٹر علی شریعتی تھے. اور ڈاکٹر علی شریعتی نے صاف طور پر یہ کہا ہے کہ ہمارا یہ سارا فکر اقبال سے ماخوذ ہے. ما او اقبال، ہم اور اقبال، یہ ان کی کتاب مجھے تو معلوم نہیں تھا جب میں نے اپنی تقریر کی سن 73 میں اور پھر اس کو شائع کیا. علامہ اقبال اور ہم، یعنی بعد ہی وہی فارسی ترکیب میں ما او اقبال کے نام سے ان کی کتاب ہے تقریب. اور جو فکر کوئی بھی تھوڑا بہت ایلیمنٹ جو انقلاب کے، انقلاب ایران کے بنیاد میں اگر کوئی فکری مواد ہے تو وہ علامہ اقبال کا ہے. اور میں اپنی ایک پوری کتاب جو ہے اس موضوع کے اوپر لکھ چکا ہوں، بر عظیم پاک و ہند میں اسلام کے انقلابی فکر کی تجدید و تعمیر، اور تفصیل سے میں نے واضح کر دیا ہے کہ وہ جو انقلابی فکر تھا جو دور خلافت راشدہ کے بعد رفتہ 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 بیک گراؤنڈ میں فیڈ اوے کر گیا، ملوکیت کا دور آ گیا، اسلام ایک مذہب بنتا چلا گیا، جزوی حقیقت بنتا چلا گیا، اس کو فکری سطح پر دوبارہ زندہ کرنے والا شخص اقبال ہے. اگرچہ اس کی تعمیل، اقبال مرد میدان نہیں تھے، اقبال مین آف ایکشن نہیں تھے، بلکہ عمل کا پلڑا ان کا بہت کم، بہت ہلکا تھا. یہ میں ابھی واضح کر دوں گا، اس لیے کہ بہت سے اقبالیے میرے دشمن ہیں، جان کے دشمن ہیں، اور ادھر ادھر اس کو شاخ شائع کرتے رہتے ہیں گویا کہ میں نے کوئی گناہ کبیرہ کر دیا ہے. لیکن یہ کہ جو حقیقت ہے اس کو مانیے، ایک طرف میں ان کو مجدد فکر اسلامی، بالخصوص اسلامی انقلابی فکر کا مجدد، قطعی طور پر، یقینی طور پر، حتمی طور پر اقبال. ابو الکلام آزاد نے ان سے خوشہ چینی کر کے تعمیل کی کوشش کی ہے، مولانا مودودی نے ان سے خوشہ چینی کر کے اس کی وضاحت کی ہے، شرح کی ہے، اسے عام فہم بنایا ہے، بڑے پیمانے پر پھیلایا ہے، لیکن اصل میں فکر جو ہے وہ علامہ اقبال کا ہے. مجدد فکر اسلامی کے مجدد، اور اسلام کی نشأت ثانیہ کا نقیب اعظم، یعنی یہ خبر دینے والا پہلی مرتبہ کہ اسلام کا دوبارہ احیاء ہوگا اور اسلام کا غلبہ ہوگا،
اور یہ جو یہ شاطِ ہاشمی کرنے کو ہے پھر برگو بر پیدا، جس جزم کے ساتھ، جس یقین کے ساتھ، جس وسوخ کے ساتھ اقبال نے کہا، اس سے پہلے کئی سراغ ملتا ہی نہیں. مایوسی کے گھٹا ٹوپ اندھیرے تھے، مولانا حالی نے مسدس لکھی تھی، اسلام کا گر کر نہ ابھرنا دیکھے، پستی کا کوئی حد سے گزرنا دیکھے، مانے نہ کبھی مد ہے ہر جزم کے بعد، دریا کا ہمارے جو اترنا دیکھے. معلوم ہوتا ہے کہ قانون فطرت ہی بدل گیا ہے، ہر جزر کے بعد مد آیا کرتا ہے، ہمارا تو جزر ہی جزر ہے، نیچے ہی نیچے جا رہا ہے، مد کا کوئی سوال ہی نہیں آ رہا. اور حالی میں اور اقبال میں کتنا فصل ہے. اس حوالے سے اقبال نے آ کر کہا، نہیں، سنا ہے یہ قدسیوں سے میں نے، نکل کے صحرا سے جس نے روما کی سلطنت کو الٹ دیا تھا، سنا ہے یہ قدسیوں سے میں نے، فرشتوں نے میرے کان میں سرگوشی کی ہے، تو وہ شیر پھر ہوشیار ہو، اور کتاب ملت بیضا کی پھر شیرازہ بندی ہے، یہ شاخ ہاشمی کرنے کو ہے پھر برگو بر پیدا. یہ ساری باتیں جو ہیں، جس طریقے سے آسماں ہوگا سحر کے نور سے آئی نہ پوش، اور ظلمت رات کی سیما پا ہو جائے گی، یہ سب کچھ ہو کر رہے گا. میں بھی حیرت ہوں کہ دنیا کیا سے کیا ہو جائے گی. اور اے آب روان کبیر، تیرے کنارے کوئی دیکھ رہا ہے کسی اور زمانے کے خواب. تو اسلام کی نشت ثانیہ، غلبہ دین حق جو ہے، اس کا نقیب اعظم، اس کا ڈھنڈورا پیٹنے والا، اس کے لیے نوجوان نسل کے دلوں میں امید کے چراغ روشن کرنے والا، جس میں سب سے پہلے میں اپنا نام جو ہے تجویز کرتا ہوں، کہ میں خود میرے دل کے اندر جو بھی امید کا چراغ روشن ہوا ہے، وہ پانچویں جماعت کے طالب علم کی حیثیت سے ہوا ہے، علامہ اقبال کی اسی شاعری کے ذریعے سے. وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور تم خوار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر، یہ چپکا ہوا ہے ذہن میں میرے شعر. تو یہ سارا کام جو ہے، اس کو اگر آپ کریں گے، تو واقعہ یہ ہے کہ اسلام کی نشت ثانیہ کا نقیب اعظم علامہ اقبال. لیکن اس کے باوجود میں رحمت اللہ علیہ نہیں لکھتا، میں کہیں ان کو حضرت نہیں لکھتا، حضرت علامہ ایک عام اصلاح کے طور پر کبھی آ بھی جائے، اس کی وجہ کیا ہے؟ ہمیں ہر شے کو جہاں وہ ہے ماننا چاہیے. وہ متدین انسان بھی نہیں تھے، سیدھی سیدھی بات ہے. عشق رسول دل میں جتنا تھا، محبت جتنی تھی، وہ اپنی جگہ ہے، لیکن اتباع رسول، نماز پنج وقت، نماز پنجگانہ، مسجد میں ادائیگی، شاعر دینی، ظاہر بات ہے کہ اس میں نہ صرف یہ کہ وہ مرد میدان نہیں تھے، کہ انہوں نے انقلابی فکر دیا، انقلابی تحریک کوئی نہیں اٹھائی، انہوں نے مسلمانوں کی بہبود کے لیے قومی سطح پر کام کیا، مسلم لیگ کے ایک ادنا کارکن کی حیثیت سے، جسے میں بہت بڑا ایثار، بڑی قربانی سمجھتا ہوں. ایک انٹلیکچوئل جوائنٹ ایک شخص ہے اقبال، انٹلیکچوئل ہونے کے اعتبار سے قائد اعظم کی کوئی حیثیت علامہ اقبال کے مقابلے میں نہیں. وہ ایک بہت بڑے سیاسی رہنما تھے، مدبر تھے، سیاستدان تھے، ڈپلومیٹ تھے، پارلیمنٹیرین تھے، سب کچھ تھے. مفکر جس کو کہا جاتا ہے، کوئی حیثیت ہی نہیں. مصنف نہیں ہے، مفکر نہیں ہے، اس کا کوئی فلسفی نہیں ہے. یہ جوائنٹ جو ہے، یوں سمجھیے کہ وہ دیو، وہ علامہ اقبال ہے، لیکن وہ ایک پروونشل چیف کی حیثیت سے، ایک عام کارکن کی حیثیت سے کام کر رہا ہے، حالانکہ وہ بلاتا ہے قائد اعظم کو کہ آئیے خدا کے لیے، اس قوم کی جو اس وقت جس قیادت کی اس قوم کو ضرورت ہے، اس کا آپ ہی صرف اس کے تقاضے پورا کر سکتے ہیں. تو اس حوالے سے یہ ہے، لیکن جہاں تک عمل کا معاملہ ہے، ہمیں ماننا پڑے گا، ہمیں اپنے معیارات کو ختم نہیں کرنا ہے. معیار میں ہمارے لیے عمل محمد الرسول اللہ والذین معہ، اور یہ خود اقبال کا کہنا ہے، بمصطفیٰ برسا خیش را کی دی ہما اوست اگر بہون رسیدی تمام بولا بیس. اس اعتبار سے میں یہ کہتا ہوں کہ ان کا وہ متدین انسان بھی نہیں تھے، وہ عمل کے میدان کے سپاہی نہیں تھے، اور ان کا عمل کا پلڑا ہلکا تھا. لیکن جہاں میں نے یہ الفاظ لکھے ہیں، وہاں ایک بڑی احتیاط بڑھتی ہے، ان کے فکر کے مقابلے میں عمل کا پلڑا. میں اپنے عمل سے نہیں ان کا تقابل کر رہا ہوں، کہ ایک شخص فکر کی اس بلندی پر ہے، ماؤنٹ ایوریسٹ کے اوپر بیٹھا ہوا ہے، اس کے اعتبار سے کہہ رہا ہوں، جو اس کا کمپیریزن ہے، جو ریشو پروپورشن ہے، کہ فکر جو ہے وہ اتنی بلندی پر ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن عمل کا جو ہے، اس کے تناسب سے ان کا پڑھنا بھاری ہے. اسی لیے میں جو لفظ اپنے والد کے لیے استعمال کرتا ہوں، مرحوم، وہی لفظ ان کے لیے استعمال کرتا ہوں. بہرحال آج جو ہے، ہم ان کی جو یہ نظم پڑھ رہے ہیں، اب اس نظم کا ذرا تھوڑا سا تاریخی پسمنظر بھی سمجھ لیجیے. علامہ اقبال کی شاعری کے جو مختلف ادوار ہیں، وہ میں نے گنوا دی ہیں اپنی کتاب میں، وہ جو میں نے جس کا حوالہ ابھی دیا ہے، بر عظیم پاک و ہند میں اسلام کے انقلاب فکر کی تجدید و تعمیر.
لیکن اس وقت صرف یہ کہنا ہے کہ علامہ اقبال کی شاعری میں جو غزل کا دور تھا وہ سن 1894 سے 1934 تک ہے، اس کے بعد وہ ختم ہو گیا. 1935 سے اپنے وفات تک یا 1938 تک انہوں نے کوئی غزل نہیں. وہی ان کا کلام ہے کہ جو ارمغان حجاز میں چھپا ہے، اور وہ ارمغان حجاز چھپی ہے ان کے انتقال کے بعد، اس لیے کہ آخری دور کی یہ نظمیں تھیں، اور یہ نظم سن 36 کی ہے. اس دور میں جو نظمیں آپ نے لکھی ہیں، جیسا کہ میں نے عرض کیا، غزل والا معاملہ تو بالکل چھوڑ چکے تھے، ختم. اس سے پہلے غزلیں انہوں نے کہی ہیں، بہت اونچی کہی ہیں، بہت دینی بھی کہی ہیں، روحانی بھی کہی ہیں. اس سے بالکل ابتدائی دور میں وہ عام طور پر گل و بلبل کی شاعری بھی ہوئی ہے، وہ سب کچھ ہوا ہے. لیکن یہ ہے کہ میں صرف ان 3 سالوں کے بارے میں یا 4 سالوں کے بارے میں، 34 سے 38 تک غزل کا کوئی سراغ ہی نہیں. نظم میں بھی خاص ان کا مزاج بن گیا تھا تمثیل کا، مکالمہ، تمثیل، ڈرامائی انداز، اس لیے کہ کسی پیغام کو پہنچانے کا یہ سب سے زیادہ مؤثر ذریعہ ہوتا ہے. انگریزی ادب میں ملٹن کا بہت اونچا مقام ہے، اور اس نے اسی صنف کو استعمال کیا ہے. افلاطون نے سب سے پہلے ریپبلک نامی جو کتاب لکھی تھی، اس میں اس نے اسی اسلوب کو اختیار کیا تھا. اور ہمارے ہاں تصوف کی ایک بہت اونچی کتاب ہے، منطق الطیر، فرید الدین عطار رحمۃ اللہ علیہ کی، وہ بھی اسی طریقے سے مکالمے کی شکل میں ہے. تو یہ مکالمہ ہے، ایک مجلس شورا ہے، ابلیس اس کا صدر ہے، اور وہی اس کا گویا کہ بادشاہ ہے اس اقلیم کا، اور اس کے کچھ مشیر ہیں، اور ان کے درمیان ایک گفتگو کی شکل میں علامہ اقبال نے اپنے عمرانی سوچ، اسلامی فکر اور ملت اسلامیہ کے نام اپنے پیغام کا نچوڑ اور خلاصہ دے دیا. ویسے بھی قاعدہ ہے یہ کہ شاعر یا مفکر جو رہتا ہے، اس کے جو آخری سوچ کا نتیجہ تو اس کے آخری دور کی چیزوں میں ہی آئے گا نا. ابتدا میں تو سوچ جو ہے بدل رہی ہے، جیسے کہ خود علامہ اقبال سے جب ایک مرتبہ کہا گیا کہ کسی زمانے میں تو آپ غلام احمد قادیانی کی بہت تعریف کرتے تھے، اب آپ قادیانیت کو کفر کہہ رہے ہیں، تو انہوں نے جواب دیا، اونلی سٹونز ڈو ناٹ چینج. انسانی ذہن، انسانی رائے بدلتی ہے، معلومات کا اضافہ ہوتا ہے، کچھ اور چیزیں علم میں آتی ہیں، پہلے وہ چیزیں علم میں نہیں تھیں. پتھر ہیں جو کہ تو رہتے ہیں، انسانی ذہن پتھر کی طرح تو نہیں ہے. اونلی سٹونز ڈو ناٹ چینج، پتھر نہیں بدلا کرتے، لیکن انسانی رائے، انسانی ذہن بدلتا ہے. اس وقت میری وہ رائے تھی، اب میری رائے یہ. اس کا ذکر آ بھی جائے گا اس نظم کے اندر. تو بہرحال اقبال کے تھاٹ کا کلائمیکس، یا جس کو ہم یہ کہتے ہیں کہ پچھلے زمانے میں ہمارے بزرگوں کا ایک طریقہ تھا، وصیت لکھواتے تھے. وصایا جو شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے وصایا بہت مشہور ہیں، شاہ ولی اللہ دہلوی کے وصایا، ہر بزرگ آدمی جو ہے وہ گویا کہ اپنے آخری وقت میں آ کر اپنی اگلی نسل کے لیے چھوڑتا تھا کہ بھائی میری پوری عمر کی سوچ، میرے غور و فکر کا حاصل، آخری جس جگہ میں کھڑا ہوں وہ یہ ہے. کیونکہ باقی دولت مند جو ہے وہ دولت کا حساب بتائے گا اولاد کو، کیا لینا ہے، کیا دینا ہے، کہاں کیا ہے، کیا ایسٹس ہیں، اور جس کا سارا سرمایہ ہی ہو، فکر ہے، سوچ ہے، تو اس کو تو ظاہر بات ہے کہ اسی کو پھر لگتا. اسی طرح جو قرآن مجید میں جو لقمان، حضرت لقمان کی نصائح آئی ہیں، ان کے بارے میں بھی یہی ہے کہ وہ ان کے انتقال کے وقت کی نصیحتیں جو انہوں نے اپنے بیٹے کو کی ہیں، وہ گویا کہ ان کے عمر بھر کے فکر کا، سوچ بچار کا، فلسفیانہ غور و فکر کا حاصل. تو اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ علامہ اقبال کا کہ یہ وصایا ہے، یہ ان کی وصیت ہے امت مسلمہ کے نام. یہ عناصر کا پرانا کھیل، یہ دنیائے دوں، یہ یوں سمجھیے کہ ابلیس صاحب جو ہے اپنی اس مجلس شورا کا جو اجلاس ہو رہا ہے، اس کا انوگرل ایڈریس یہ ہے. یہ چند اشعار جو ہیں اس کے پہلے بند میں، یہ اس کا افتتاحی جو ہے خطاب ہے اپنی مجلس شورا سے. یہ عناصر کا پرانا کھیل، یہ دنیائے دوں، اس لفظ میں ایک پورا جو فلسفہ اور ایک نقطۂ نظر رہا ہے دنیا میں فلسفے کے میدان میں، اس کی ترجمانی ہو گئی، اور وہ یہ ہے میٹیریلزم. دو ہی فلسفے دنیا میں رہے، میٹیریلزم، آئیڈیالزم. میٹیریلزم یہ ہے کہ اس کائنات کی اصل حقیقت جو ہے وہ مادی ہے، مادہ قدیم ہے ہمیشہ سے،
مادہ جو ہے سالمات پر مشتمل ہے اور ان سالمات میں باہم تجاذب ہے یا تنافر ہے، ان میں الیکٹرک چارجز ہیں، نیگیٹو ہیں یا پازیٹو ہیں، اس کے حوالے سے وہ ملتے ہیں یا کٹتے ہیں، پھر کمپاؤنڈز بنتے ہیں، اس کے فزیکل چینجز اور کیمیکل چینجز کے قوانین ہیں، اس سے کائنات چل رہی ہے. یہ سارا عناصر کا پرانا کھیل، قدیم ہے، یہ ہمیشہ سے چلا رہا ہے، یہ عناصر کا پرانا کھیل. چنانچہ پروفیسر یوسف سلیم چشتی صاحب، کیونکہ وہ فلسفے کے بڑے طالب علم رہے ہیں، انہوں نے بڑی تفصیل اس مقام پر بیان کی ہے. ہندوستان کے 6 بڑے فلسفے تھے، جن میں سے 2 جو ہیں، 2 درشن خالص میٹیریلسٹک ہیں، سانکھ درشن اور 4 واگ. جین مت، بدھ مت خالص میٹیریلسٹک. پھر یہ کہ اس کے بعد گہریت اور مادیت اور لاجیکل پازیٹیوزم اور میٹیریلزم اور امپیریسزم اور بے شمار ناموں سے وہ ایک ہی شراب ہے جو مختلف اس کے برینڈ نیمز ہیں. یہ عناصر کا پرانا کھیل، یہ دنیا دوں، یہ دنیا بڑی پست ہے. یہ دنیا کیوں؟ اس لیے کہ قرآن مجید بھی کہتا ہے کہ ابلیس جن ہے، اور جنوں کی پیدائش جو ہوئی ہے وہ آگ سے ہوئی ہے، وہ ایک اعلیٰ تر لطیف تر شے ہے. اور یہ جو مخلوقات اس وقت ہمیں نظر آ رہی ہیں زمین پر، یہ سب خاکی الاصل ہیں، انسان بھی خاکی الاصل ہے. تو دنیا دوں بڑی نفرت کے ساتھ کہہ رہا ہے، یہ حقیر سی دنیا، گھٹیا دنیا. ساکنان عرش اعظم کی تمناؤں کا خون، یہ کس اعتبار سے؟ ساکنان عرش اعظم یعنی ملائکہ مقربین. جب اللہ نے یہ زمین بنائی تھی، وہ منتظر تھے، متوقع تھے، امیدوار تھے کہ خلافت ہمیں ملے گی، تو ان کی تو ساری آرزوؤں کے اوپر جو ہے وہ پانی پھر گیا، ان کی تمنائیں جو ہیں وہ سب خون میں نہا گئی. اور قرآن مجید میں بھی تذکرہ موجود ہے، وَاسْتَعَاذَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. تو بہرحال شاعری کے انداز میں ساکنان عرش اعظم کی تمناؤں کا خون، اس کی بربادی پہ آج آمادہ ہے وہ کارساز جس نے اس کا نام رکھا تھا جہان کافنون. ابلیس کو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ یہ اب دگرگوں ہونے والا ہے، یہ معاملہ زیادہ دیر چلنے والا نہیں ہے. کیوں محسوس ہوا اور اسے تشویش کیوں ہوئی، یہ سمجھنے کی بات ہے. محسوس تو اس اعتبار سے بھی ہو سکتا ہے، تاریخی اعتبار سے، کہ جنگ عظیم اول ہو چکی تھی اور کروڑوں انسان قتل ہوئے تھے. تاریخ انسانی میں وہ جنگ عظیم اول بہت بڑا حادثہ تھا، اور جنگ عظیم دوم کے بادل جو ہے وہ لہرا رہے تھے، اور وہ جو ہے پوری فضا کے اوپر تری کھڑی ہوئی تھی. تو بہت بڑی ڈسٹرکشن اور بہت بڑی تباہی جو ہے وہ آیا چاہتی. یہ بھی ابلیس کو محسوس ہو گیا ہوگا کہ اب قیامت جو ہے قریب ہے، اور ظاہر بات ہے قیامت کے ساتھ ہی اس کی اپنی مہلت بھی ختم ہو جائے گی. یہ تو اس کی اپنی جان کا مسئلہ بھی ہے نا، الی یوم یبعثون. اس کو جو مہلت ملی ہوئی ہے شرارتیں کرنے کی، اور جو بھی اس کے پاس جو آزادی عمل ہے اللہ نے اسے چھوٹ دے رکھی ہے، انک من المنظرین، جاؤ تمہیں پوری چھوٹ ہے، جو چاہو کرو، میرے انسانوں کو جس طرح چاہو گمراہ کرو، جس طرح چاہو انہیں ورگلاؤ، جس طرح چاہو انہیں امیدوں میں اور کے سبز باغ دکھاؤ، اس کے اندر ان کو جس طرح چاہو جو ہے وہ تم ورگلانے کی کوشش کرو. تو اب معلوم ہوتا ہے کہ یہ اب محسوس ہو رہا ہے کہ یہ اب یہ ڈرامہ اب خاتمے کے قریب ہے، اور ڈرامہ خاتمے کے قریب ہے تو اپنی چودراہٹ خاتمے کے قریب ہے. تو مختلف اعتبارات سے اس کی بربادی پہ آج آمادہ ہے وہ کارساز جس نے اس کا نام رکھا تھا جہان کافنون. کن، کیونکہ یہ سارا کائنات کی جو تخلیق ہوئی ہے یہ اللہ تعالیٰ کے قبضے خود سے ہوئی ہے. اب اس کے بعد وہ اپنی نافذنی کر رہا ہے کہ میں نے اس دنیا میں شر کو پھیلانے کے لیے کیا کیا طریقے اختیار کیے ہیں، میں نے بڑی محنت کی ہے، میری اتنی طویل عرصے کی محنت جو ہے وہ ایٹ سٹیک ہے. وہ جس کو کہا جاتا ہے گرڈ اپ یور لوئنز، اب اپنی ذرا کمر کس لو، اپنے جو ہے پوری طریقے سے تیار ہو جاؤ، اس لیے کہ اب ہمارے لیے بہت بڑا چیلنج آ رہا ہے. میں نے دکھلایا فرنگی کو ملوکیت کا خواب. یہ وہ کلونیلزم کا جو سیلاب آیا تھا کہ میں نے ان کو ملوکیت کا، کلونیلزم کا خواب دکھایا کہ پوری دنیا کے اندر یہ پھیل گئے، اور من کل حدب ینسلون، کسی کیفیت کے اندر جو ہے وہ چلے آئے اور انہوں نے پوری دنیا کے اندر جو ہے اپنے استعمار کی بساط بچھا دی. میں نے توڑا مسجدوں دیروں کلیسا کا فسوں،
اس کولونیلزم کے ساتھ جو چیز آئی ہے وہ سیکولرزم ہے، کہ مذہب کا کوئی عمل دخل جو ہے وہ عبادت گاہوں سے باہر نہ ہو. وہ جو میں کئی تقریروں میں بیان کر چکا ہوں کہ خدا کو گویا کہ پابند کر دیا گیا، محصور کر دیا گیا، قید کر دیا گیا، اسیر کر دیا گیا عبادت گاہوں. وہ خدا کا جو بھی تصور ہو، اللہ ہے تو رہے مسجد میں، اور کوئی رام ہے یا پرماتما ہے، کوئی اور ہے تو رہے مندر میں، کوئی دیوتا ہے تو وہاں رہے، اور کوئی اور ہے تو کہیں رہے. لیکن یہ کہ اس سے باہر نہ مارکیٹ اور منڈی سے کوئی سروکار، نہ پارلیمنٹ اور عدالت سے کوئی سروکار، نہ انتظامیہ سے کوئی سروکار. تو میں نے توڑا مسجدوں، دیروں، کلیسا کا خصوم، اس کا جو رول تھا. میں نے ناداروں کو سکھلایا سبق تقدیر کا. نادار، کاشتکار، تقدیر، تنب تقدیر، جاگیردار جو چاہے کر جائے، بچیوں کی عصمت دری کر جائے، بیویوں کو اٹھوا لے، جو چاہے کروا لے، جانور کھلوا لے، کیا کرے، تقدیر ہے، ہماری تقدیر یہ. گویا کہ نرم چارہ بنا دیا نوع انسانی کو ظالموں کے لیے اس تقدیر کے غلط تصور سے. میں نے ناداروں کو سکھلایا سبق تقدیر کا، اور میں نے منعم کو یا منعم کو دیا سرمایہ داری کا جنون. یہ منعم انعام سے بنے گا اسم فاعل، نعمت دینے والا. یعنی فرض کیجئے کوئی شخص پہلے خیرات کر رہا تھا، صدقہ کر رہا تھا، لوگوں میں بانٹ رہا تھا دولت، تو میں نے اس کو یہ سبق پڑھایا، یہ پٹی پڑھائی، دولت رکھو اپنے پاس، سنبھال کر رکھو، پاگل ہو گئے ہو، دماغ خراب ہو گیا ہے، جمع کرو. اور منعم بھی ہم اس کو کہہ سکتے ہیں جس کو اللہ نے نعمت دی ہو، وہ اس میں مفعول ہو جائے گا، کہ میں نے اللہ نے جس چیز کو بھی کوئی نعمتیں دی تھی، دولت دی تھی، تو میں نے اس کو سرمایہ داری کا جنون جو ہے میں نے اس کو اس کے اوپر مسلط کر دیا، کہ اس کو سید کر رکھے. جمع فاوعا، جیسے کہ آیا ہے سورہ معارج میں، جمع فاوعا، اب اسے جمع کیا اور بڑی حفاظت کے ساتھ رکھ لیا کہ یہ مال دے رہا ہے، اس کو ہوا نہ لگے. تو یہ چار کارنامے ابلیس نے اپنے گنوائے، نوٹ کیجئے اس کو. ملوکیت، گویا کہ اقبال کے نزدیک ابلیسیت کے سب سے بڑے چار مظاہر جو ہیں وہ یہ چار ہیں. ملوکیت، نمبر دو سیکولرزم، جدا ہو دی سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی. نمبر تین تقدیر کا غلط تصور، جو انسان کو عمل اور جد و جہد سے جو ہے عمل سے فارغ ہوا مسلمان بنا کے تقدیر کا بہانہ، یہ تیسری ابلیسیت ہے. اور چوتھی ابلیسیت سرمایہ داری ہے. اب اس پر وہ لافزنی کر رہا ہے، کون کر سکتا ہے اس کی آتش سوزاں کو سرد. اب خطرہ محسوس کر رہا ہے کہ اب یہ بساط الٹنے والی ہے. یہاں وہ نوٹ کیجئے، اقبال نے جو ایک اور جگہ پر جو دو اشعار کہے ہیں کہ دنیا کو ہے پھر مار کا روح و بدن پیش، تہذیب نے پھر اپنے درندوں کو ابھارا، اللہ کو پامر دیے مومن پہ بھروسہ، ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا. تو یہ جو ایک کرائسس آنے والا ہے، حق و باطل کی جنگ جو ہے، ستیدہ کار رہا ہے ازل سے تائی روز، چراغ مصطفی سے شرار بولہبی، اس کا آخری ایکٹ آنے والا ہے، آخری سین آنے والا ہے، ڈراپ سین ہونے والا ہے. تو وہ خطرہ بھی محسوس کر رہا ہے، لیکن یہ کہ اپنی لافزنی سے تاکہ ساتھیوں کے دل بیٹھ نہ جائیں. آخر یہ کہ انکریج تو کرنا پڑتا ہے، ہمت بھی بنانی پڑتی ہے، گھبراؤ نہیں ہے، چیلنج ہے بڑا ہے، لیکن فکر نہ کرو، کون کر سکتا ہے اس کی آتش سوزاں کو سر، جس کے ہنگاموں میں ہو ابلیس کا سودے دروں، جس کی شاخیں ہو ہماری آبیاری سے بلند، کون کر سکتا ہے اس نخل کوہن کو سر لگوں. ان میں کوئی چیز وضاحت طلب نہیں ہے. اب پہلا مشیر جو ہے وہ ذرا زبان کھولتا ہے. اس میں کیا شک ہے کہ محکم ہے یہ ابلیسی نظام. بات صحیح ہے آپ نے جو فرمایا ہے، یہ چاروں چیزیں جو ہے یہ بڑا محکم نظام کی حیثیت سے پوری نوع انسانی کو جکڑے ہوئے ہیں. پختہ تر اس سے ہوئے غلامی میں عوام، ملوکیت کے مقابلے میں اب غلامی آ رہی ہے، کیونکہ پہلا تو یہی تھا، میں نے دکھلایا فرنگی کو ملوکیت کا خواب. نتیجہ یہ ہو چکا ہے کہ اب جو ہے عوام وہ خوئے غلامی میں پختہ ہو چکے ہیں، ان کے اندر وہ ارج ہی نہیں رہی، آزادی کا خیال ہی نہیں رہا. جیسے ہم پورے پکے ہو چکے ہیں امریکہ کے گھڑی کی مچھلی، کنٹینمنٹ آف رشیا پالیسی کے بعد اب کنٹینمنٹ آف چائنا پالیسی میں فٹ ہو کر بڑے مطمئن ہیں، اب تو آرام سے گزرتی ہے یہ ساری چیزیں جو بھی کچھ ہو رہی ہے. اس لیے کہ آزادی، خود اعتمادی، اپنی عزت، اپنا وقار، اپنی آنکھوں سے اپنا راستہ دیکھ کر اپنے قدموں پر کھڑے ہونا اور چلنا، یہ بالکل دوسری اور شے.
پختتر اس سے ہوئے ہوئے غلامی میں عوام. اور یہ اسی مجموعے میں ان کی ایک نظم اور بھی ہے مکالمے کی شکل میں, کہ زمین اور ایک اس کے اندر جو میت دفن ہوئی ہے اس کا مکالمہ ہے. بڑی عظیم نظم ہے. اور میں نے یہ میٹرک میں جب میں تھا تو میں ہمارے ہاں کوئی بڑا ایک فنکشن ہونے والا تھا, کوئی بڑی سرکاری کوئی شخصیت آنے والی تھی, تو میں نے یہ مکالمہ تیار کرایا تھا. خود بھی میں اس میں حصہ لینے والا تھا, لیکن ہیڈ ماسٹر صاحب نے ڈر کے روک دیا کہ یہ بات کرنے کی نہیں, بڑی باغیانہ ہے کہ ایک میت جو ہے وہ قبر میں آئی ہے اور قبر جو ہے فریاد کر رہی ہے کہ کیا بات ہے, میری قبر کے اندر جو ہے میرے اندر اس وقت جو ہے بڑی تشویش سی میں محسوس کر رہی ہوں. تو اس کے بعد یہ معلوم ہو یہ غلام تھا بدماش جو میرے اندر داخل. آہ ظالم تو جہاں میں بندہ محکوم تھا, میں نہ سمجھی تھی کہ ہے کیوں خاک میری تاب سوزناک, یہ میری مٹی میں جو جلن ہو رہی ہے اس وقت تو محکوم تھا. اب یہ ظاہر بات ہے انگریزی دور کی بات کر رہا ہوں کہ میں وہ اس وقت وہ تمثیل چاہ جو ہے کرنا چاہتا تھا کسی انسپیکشن کے موقع پر. اس میں کیا شک ہے کہ محکم ہے یہ ابلیسی نظام, پختہ تر اس سے ہوئے غلامی میں عوام ہے. ازل سے ان غریبوں کے مقدر میں سجود, ان کی فطرت کا تقاضا ہے نماز بے قیام. نماز بے قیام کا کیا مطلب ہے؟ سجود ہی سجود ہے, اس کے اندر جو ہے قیام کی جو ہے وہ لذت ہی نہیں ہے. آرزو اول تو پیدا ہو نہیں سکتی کہیں, ہو کہیں پیدا تو مر جاتی ہے یا رہتی ہے خام. یہ شعر تو میری تقریروں میں آپ نے بہت سنا ہوگا کہ اول تو یہ کہ اس ماحول میں کوئی امنگ, کوئی ولولہ, کوئی اونچا خیال, کوئی اچھا ارادہ پیدا ہی نہیں ہو سکتا. ماحول جو ہے اگر اس کے لیے, اس کے آخر زمین کے اندر کوئی رویدگی ہوگی تو کوئی شے پیدا ہوگی. زمین بھی بانج, پھر اگر کہیں دو پتیاں کہیں آ بھی گئی ہیں تو فضا میں آکسیجن نہیں ہے تو وہ مرجھا جائے گی. لہذا اگر اول تو پیدا نہیں ہو سکتی کہ زمین بانج ہو چکی ہے, پیدا ہو جائے تو فضا جو ہے ہوا اس کو آکسیجن نہیں دینے کو تیار ہے ہی نہیں اس میں. تو آرزو اول تو پیدا ہو نہیں سکتی کہیں, ہو کہیں پیدا تو مر جاتی ہے یا رہتی ہے خام. یہ ہماری سعی پہم کی کرامت ہے کہ آج صوفیوں ملا ملوکیت کے بندے ہیں تمام. اب مذہب کے یہی دو مذہب رہے, صوفی اسپرچولزم اور ملا. اب وہ جو بھی ایک اسکالسٹسزم جس کو کہتے ہیں علم کلام آگے آ جائے گا اس میں, ان دونوں کے لیے دو علامتیں لی گئی ہیں. ایک ملا ہے, اور ملا جو ہے جس زمانے کی یہ بات ہو رہی ہے, ہمارا تو اس وقت جو مولوی ہے وہ کچھ اور, اس کی جون بدل چکی ہے. وہ ملا اس طرح کا نہیں رہا. ملا کسی زمانے میں بڑا اونچا لفظ تھا, بہت بڑے عالم اور بہت بڑے فلسفی کو ملا کہا جاتا تھا. لیکن یہ کہ وہ ملا جو ہے ان کی زیادہ جو ہوتی تھی بات وہ علم کلام, منطق, فلسفہ, ان چیزوں کے. تو ملا اور یہ کہ صوفی, وہ بہرحال یہ کہ ان کے مختلف مشرب ہیں. تو اب یہ دونوں ہی ٹاپ کے منصب تھے گویا کہ مذہبی اعتبار سے. اسی لیے ایک اور جگہ کہا ہے, اٹھا میں مدرسہ و خانقاہ سے نمناک. میں تو دونوں دیکھ آیا, مدرسے بھی میں نے دیکھ لیے, خانقاہ بھی دیکھ لی. کہیں پر تیرے محیط میں کہیں گہرے زندگی نہیں, دیکھ چکا میں موج موج, ڈھونڈ چکا صدف صدف, کہیں نہیں کچھ کہا. تو صوفیو ملا ملوکیت کے بندے ہیں تمام. تب مشرق کے لیے موضوع یہی افیون تھی, ورنہ قوالی سے کچھ کم تر نہیں علم الکلام. اب یہ بہت گہرا شعر ہے. قرآن, حدیث, سیرت, یہ تو آدمی کو عمل پر لے کر آتی, جہاد پر لے کر آتی. علم کلام اور وہ آپ بیٹھے ہوئے دھجیاں بکھیر رہے ہیں منطق کی, اور ہیئر سپلٹنگ ہو رہی ہے, اور عقل کے گھوڑے دوڑائے جا رہے ہیں, اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو اس کا اثر جو ہوتا ہے قواعد عملی سرد ہو جاتے ہیں. دماغ چلتا ہے بالکل مشین کی طرح, کمپیوٹر کی طرح, عمل جو ہے وہ نہیں. اسی طرح قوالی ہے, جھوم جاؤ, جھومتے رہو. اب صوفیوں کے حلقے میں قوالی اور علماء کے حلقے میں علم کلام, یہ دو چیزیں گویا کہ دو حلقے جو ہو سکتے تھے مسلمانوں کے رہنما حلقے دینی اعتبار سے, ان دونوں کو گویا کہ ان دونوں سمبلز کے حوالے سے بیان کیا گیا. کہ اگرچہ علم کلام کی تاثیر بھی وہی تھی کہ جو عمل سے انسان کو بیگانہ کر دے, لیکن قوالی جو ہے مشرق کے اعتبار سے یہ زیادہ مناسب تھی, کیونکہ یہاں پہ ہندوؤں کا معاملہ تھا, اور یہاں پر گانے کا, ناچ رنگ کا, ان کے کلچر کا حصہ تھا. تو ہم نے یہاں پہ علم کلام کی بجائے قوالی استعمال کروا دی ہے, تاکہ اب یہ اسی رنگ میں رہے اور سرور میں جو ہے وہ اپنے وہ, جیسے کہ ایک اور جگہ پر کہا ہے علامہ اقبال نے کہ صوفی پشمینہ پوشے حال مست, از شراب نغمہ قوال مست, آتش شیر عراقی دردش در نمی سادر و قرآن محفلش.
یہ صوفی جو ہے جس نے اوپر سے کوئی پہنی ہوئی ہے اونی قبا بھی پہنی ہوئی ہے اور قوال کی آواز کے اوپر تو وہ حال اسے آ گیا ہے، اور شعر کسی عراقی کا سنا ہے کسی اور کا سنا ہے تو اس کے اوپر وہ حال کھیل رہا ہے، قرآن سے اسے سروکاری. صوفی پشمینہ پوش حال مست، از شراب نغمہ قوال مست. تو کعبہ مشرق کے لیے موضوع یہی افیون تھی. افیون کیا ہے؟ آدمی کو پینک کے اندر پڑے رہو، بس کام نہ کرو. لوٹس ایٹرز ایک نظم ہم نے پڑھی تھی، شاید میٹرک میں پڑھی تھی، شورلی شورلی سلمبر از بیٹر دین ٹوائل. آدمی محنت کرے، بھاگ دوڑ کرے، یہ کرے وہ کرے، اس سے کیوں نہ ذرا سا ایک دو گولیاں جو ہے نگلے اور سو جائے آرام سے. آج جو پوری دنیا کے اندر نارکوٹکس کیوں ہے؟ اس لیے کہ دنیا کی پیچیدگیاں مسائل جو ہے ان کے تمام جو ہیں وہ آدمی پھر جو ہے وہ میں کدے کی راہ سے ہو کر گزر گیا، ورنہ سفر حیات کا بے حد طویل تھا. یہ تو در حقیقت آسانی کا راستہ ہے، فرار ہے زندگی سے. ہے طواف و حج کا ہنگامہ اگر باقی تو کیا. یہ طواف اور حج کا ہنگامہ جو ہے یہ تو علامہ اقبال کے زمانے سے بڑھ کے اب میرا خیال ہے 100 گنا بڑھ گیا ہوگا. علامہ اقبال 60 سالوں میں، اور جو عمرہ ہے رمضان کا، اور 30-30 لاکھ 35-35 لاکھ آدمی جمع ہو رہا ہے، اور رمضان ہو رہا ہے، اور جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ کے علم میں ہے، لیکن اسے حاصل کیا ہے؟ ہے طواف و حج کا ہنگامہ اگر باقی تو کیا، کند ہو کر رہ گئی مومن کی تیغے بے نیام. اس کا اصل جہاد جو اس کا اصل تھا وہ تو ختم ہو چکا. اب یہ وہاں جائیں اور وہ طواف کر کے آ جائیں، لیکن لے کر کے آتے ہیں وہاں سے کوئی نیا جذبہ، کوئی توبہ کر کے نہیں آتا. الا ماشاءاللہ کوئی ہوں گے، کوئی لاکھوں میں، کوئی کروڑوں میں، کوئی ایک آدھ نکل جائے، باقی تو جیسے گئے تھے ویسے آتے ہیں. بلکہ یہ سمجھتے ہیں کہ پچھلا حساب صاف ہوا، بس سر نو جو ہے آرام خوریاں جو ہیں اس کا کھاتا سر نو شروع کرو. تو یہ سارا جو کچھ ہے طواف و حج کا ہنگامہ اگر باقی تو کیا. ان چیزوں کو علامہ اقبال نے ایک اور نظم میں، جو میرے نزدیک ان کی شعریت کا عروج ہے، اہل حرم کے سومنات سے تعبیر کیا. کیا نہیں کوئی غزنوی کارگہ حیات میں، بیٹھے ہیں کب سے منتظر اہل حرم کے سومنات. اہل حرم نے بھی ان چیزوں کو، ریچولز کو بت بنا لیا ہے، بت بن کر پوچھ رہے ہیں. ان کی حقیقت کچھ بھی نہیں. جو کہا ہے کہ نماز و روزہ و قربانی و حج یہ سب باقی ہے، تو باقی نہیں ہے. یہ سارا جو ہے یہ ریچولز ہے، ان کی شکلوں کو پوجا جا رہا ہے. اب اس نے سوال کیا کہ یہ جو آپ نے سیشن کال کیا ہے خاص ہمارا، اور اس میں اتنا تمہیدی آپ نے خطاب فرمایا ہے، تو کون سا آپ کو چیلنج محسوس ہوا ہے؟ ہمیں تو کوئی چیلنج محسوس نہیں ہو رہا، سب ٹھیک ٹھاک ہے. اس میں کیا شک ہے کہ محکم ہے یہ ابلیسی نظام، ساری قوتیں ابلیسی خوب پورے طور پر کار فرما ہے، اس کا ہو رہا ہے. کس کی نومیدی پہ حجت ہے یہ فرمان جدید؟ یہ آپ کا نیا فرمان جو اور آج جو اجلاس کیا گیا ہے، یہ کس طرف سے کوئی ہماری امیدوں کے لیے کوئی خطرہ پیدا ہو گیا ہے؟ کوئی ہمارے لیے کوئی چیلنج آ گیا ہے؟ ہے جہاد اس دور میں مرد مسلمہ پر حرام؟ مسلمان تو اپنے اوپر جہاد کو حرام ہی کر چکا ہے، تو اب اور کس کی قدر ہے؟ اب اس میں نوٹ کیجئے کہ اس میں خاص طور پر تو غلام احمد قادیانی کی طرف اشارہ ہے کہ جس نے قتال کو تو سرے سے حرام قرار دے دیا. دین کے لیے حرام ہے اب دوستو قتال. یہ مصرعہ ہے غلام احمد قادیانی کا آ جہانی. لیکن اس کو چھوڑتے ہوئے بھی ہمارے ہاں عام مذہبی فکر میں بھی جہاد خارج از بحث ہو چکا تھا. یہ اب شروع ہوا ہے، اور ہوا ہے ایران کے انقلاب کے بعد. سائملٹینیس معاملہ ہوا ہے ایرانی انقلاب اور افغانستان میں روس کی آمد، اس وقت سے شروع ہوا ہے، ورنہ جہاد مسلمان کی فہرست سے خارج تھا. اس لیے کہ جہاد کے معنی جنگ، اور جنگ جو ہے وہ تو ہر وقت ہوتی نہیں. ہر روز کا فرض جو ہے وہ تو نماز ہے، ہر سال کا فرض جو ہے وہ روزہ ہے، جو بھی ہے زکات ہے. لیکن یہ کہ یہ جو ہے یہ تو کوئی فرض ہے ہی نہیں سرے سے، تو جنگ کہیں ہوگی. تو وہ جہاد کو قتال سے ایکویٹ کیا، اور قتال سے ایکویٹ کرنے کے بعد چونکہ وہ تو فرض کفایہ ہی رہے گا، لہذا وہ بات ختم ہو گئی. ہماری فہرست وہ جو فرائض کی فہرست سے خارج ہوئی. تو اس حوالے سے فرق کوئی نہیں ہے. اس نے قتال کو حرام قرار دیا، ہم نے جہاد ہی کی جڑ کاٹ دی. البتہ یہ ہے کہ جب احیائی تحریکیں شروع ہوئی ہیں تو اس میں پھر چاہے وہ جماعت اسلامی کی تھی، مولانا مودودی کی پہلی بڑی تصنیف ہی تھی الجہاد فی الاسلام، ابوالکلام آزاد نے جو نعرہ لگایا تھا وہ جہاد کا تھا. اسی طریقے سے پھر یہ کہ جو بھی الاخوان المسلمون کا معاملہ ہوا ہے وہ جہاد کے لفظ سے. تو جہاد جو ہے بعد میں ان احیائی تحریکوں کا تو سینٹرل تھیم بنا ہے.
اور پھر قتال کی بھی مختلف شکلیں ہوئی ہیں، اگرچہ ان میں سے ہر ایک کا علیحدہ معاملہ ہے، اس کو میں اس نسبت نہیں کر سکتا، لیکن یہ کہ اقبال نے جس وقت یہ الفاظ کہے ہیں تو ابلیس نے جو بات کہی اس کے مشیر سے، وہ سب سے درست تھی کہ کیا آپ کو فکر کس بات کی ہو گئی ہے جب مسلمان پر تو جہاد حرام ہی ہو چکا. دوسرے مشیر صاحب اب ذرا پہلے مشیر سے اختلاف کرتے ہوئے ظاہر کرتے ہیں کہ نہیں، ایک خطرہ تو پیدا ہو چکا ہے. خیر ہے سلطانی جمہور کا غوغا کے شک، تو جہاں کے تازہ فتنوں سے نہیں ہے باخبر. یعنی یہ جو پہلا مشیر تھا اس کی اس نے نفی کی ہے کہ تمہیں ایوری تھنگ از ناٹ اوکے، واقعتاً گڑبڑ ہے. اور بڑی سب سے بڑی گڑبڑ یہ ہے کہ ابھی سلطانی جمہور کا آتا ہے زمانہ، جو نقش کوہن تم کو نظر آئے مٹا دو تو ملوکیت کا تو بیڑا غرق ہو جائے گا. اور ہم نے جو بھی اپنی بساط بچھائی تھی اس میں نمبر ایک پر ملوکیت ہے، تو جمہوریت آئے گی، جمہوریت جو حاکمیت عوام آ جائے گی ہے سلطانی جمہور یعنی پاپولر سوورنٹی، تو اس سے ملوکیت کا تو جو ہے بیڑا غرق ہو جائے گا. تو ہماری بساط کا جو رکن اول تھا وہی ختم ہو جائے گا. تو اس حوالے سے واقعتاً قابل تشویش مسئلہ ہے اور ہمیں واقعتاً غور کرنا چاہیے. ہمیں پوری سچویشن، وی ہیو ٹو ٹیک اے فریش اسسمنٹ اینڈ اسٹاک آف دی سچویشن. پہلا مشیر کہتا ہے کہ نہیں، میں جانتا ہوں جمہوریت میں کوئی خطرہ نہیں ہوں. یعنی یہ کہ اس نے تو کہا تھا تو جہاں کے تازہ فتنوں سے نہیں ہے باخبر، اس نے کہا نہیں میں ہوں باخبر ہوں، مگر میری جہاں بینی بتاتی ہے مجھے جو ملوکیت کا ایک پردہ ہو کیا اس سے خطر. یہ جمہوریت تو خود ملوکیت ہی کا ایک پردہ ہے، اس کی کوئی حقیقت ہی نہیں ہے. ہم نے خود شاہی کو پہنایا ہے جمہوری لباس، جب ذرا آدم ہوا ہے خود شناس و خود نگر. یہ تو ہم نے خود کیا ہے، تمہیں نہیں معلوم. جو یعنی دوسرا مشیر جو تھا اس کی جہالت کا یہ وہ کہہ رہا ہے کہ تجھے پتہ نہیں ہے، تو ہم نے خود کیا بھائی. ہم نے کہا اب انسان کے اندر خود شناسی آ گئی ہے، خود نگری آ گئی ہے، اپنی عزت نفس کا احساس پیدا ہو گیا ہے، اور یہ سارا احساس دیا ہوا ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. تمام انسان برابر ہیں، ہر انسان پیدائشی طور پر زندہ ہے. حضرت عمر نے فرمایا تھا کہ ہر انسان کو اس کی ماں نے زندہ جنا ہے، وہ آزاد جنا ہے، وہ کوئی محکوم پیدا نہیں ہوتا. تو یہ تو جو تصور تھا محمد نے دیا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن یہ کہ اس نے کہا کہ ہم نے صرف یہ کیا ہے کہ سوورنٹی جو ہے وہ اس کے اندر تقسیم کر دی، باقی ملوکیت تو جو کی تو ہے وہ اگلے شعر میں آ رہا ہے. کاروبار شہریاری کی حقیقت اور ہے، یہ وجود میر و سلطہ پر نہیں ہے گلسن. کلونیلزم ہو، کنگڈم ہو، امپیریلزم ہو، ضروری نہیں ہے کہ کوئی بادشاہ ہی بیٹھا ہو تو وہ امپیریلزم ہے. ایک نیشنل امپیریلزم ہو سکتا ہے، ایک قوم دوسری قوم کے اوپر جا کر حکومت کرتی ہے، امپیریلزم ہو جائے گا. تو کاروبار شہریاری کی حقیقت اور ہے، یہ وجود میر و سلطہ پر نہیں ہے منحصر. مجلس ملت ہو یا پرویز کا دربار ہو، ہے وہ سلطان غیر کی کھیتی پہ ہو جس کی نظر. سیدھی سیدھی بات، یا تو بادشاہ پرویز اس کا دربار ہے یا پارلیمنٹ ہے برٹش. سوال تو یہ ہے کہ غیر کی کھیتی کو اجاڑنے اور اس سے اس کے ایکسپلوائٹ کرنے اور اس سے حاصل کرنے کا اگر یہ ہے نظر، تو بس وہی سلطانی ہے، وہی شہنشاہیت ہے، وہی ملوکیت ہے، وہی کلونیلزم ہے. وہ سلطان غیر کی کھیتی پہ ہو جس کی نظر، تو نے کیا دیکھا نہیں مغرب کا جمہوری نظام، چہرہ روشن نندروں چنگیز سے تاریخ تر. اب یہ چنگیز جو ہے یہ ہماری پورے ادب کے اندر، مشرقی ادب میں، یہ ایک ٹیرر کا اور ظلم کا اور تشدد کا اور جو بھی وحشت کا ہے اس کے لیے ایک بہت بڑا سمبل ہے. یہ ہلاکو کا دادا تھا چنگیز خان اعظم. 1155 میں عیسوی میں اس کی ولادت ہوئی ہے، 1203 میں اس کو خان اعظم منگولوں نے تسلیم کر لیا ہے. پھر اس کے بعد جو تباہی اس نے مچائی ہے، پورا ترکستان مسلم علاقہ جو تھا اس کو برباد کیا، ایران کو برباد کیا. اس کام کو پھر آگے جا کر اس کے پوتے نے جو بغداد کی تباہی تک پہنچایا ہے 1258 میں. تو یہ جو کہا ہے جلال بادشاہی ہو کہ جمہوری تماشا ہو، جدا ہو دی سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی. کیا فرق پڑتا ہے جمہوری تماشا ہے یا جلال بادشاہی ہے؟ ہیومن سوورنٹی جہاں آ گئی وہ ملوکیت ہے. ہیومن سوورنٹی ایک پرسن کی ہو چاہے وہ ایک قوم کی ہو،
وہ ملوکیت ہے. لہذا کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے. یہ تو ہم نے خود شاہی کو پہنایا ہے جمہوری لباس جب ذرا آدم ہوا ہے خود شناس و خود نگر. اور ایک اور جگہ علامہ اقبال نے اس مغربی جمہوریت کے بارے میں جو کہا ہے, ہے وہی ساز کوہن مغرب کا جمہوری نظام, اس کے پردوں میں نہیں غیرز نوائے قیصری, دیو استبداد جمہوری قبا میں پائے کو. تو سمجھتا ہے یہ آزادی کی ہے نیلم پری. اب تیسرا مشیر کہتا ہے روح سلطانی اگر رہے باقی, اگر روح سلطانی رہے باقی تو پھر کیا اضطراب. یعنی اگر یہ سوورنٹی کا کانسیپٹ, انسانی سوورنٹی اور غیر کی کھیتی کو استعمال کرنا, اس پر قبضہ کرنا, اگر یہ روح برقرار ہے تو کوئی حرج نہیں, پھر تو ٹھیک ہے, پھر تو وہی ملوکیت چل رہی ہے. مگر کیا اس یہودی کی شرارت کا جواب, یہودی سے مراد یہاں پر کارل مارکس, یہودی تھا اور جرمن تھا, 1818 میں پیدا ہوا ہے, 1883 میں مرا ہے. جرمنی سے اس کو نکال دیا گیا اس کے باغیانہ خیالات کی وجہ سے, تو فرانس میں مقیم رہا, فرانس سے نکال دیا گیا تو انگلستان میں رہا, وہیں اس کی موت واقع ہوئی ہے. داس کیپیٹال ایک بڑی کتاب لکھی ہے, وہ گویا کہ سرمایہ داری کو اس نے ٹارگٹ بنایا ہے.